وسیم تعداد انشاءاللہ تعالیٰ تشریف رکھتی ہے, اور ہماری خواہش ہے, ہماری کوشش ہے کہ کوئی مہمان بھی اپنی حاضری سے نہ رہ جائے, تشریف رکھے. ابھی ملک الزاکرین قاری القصائد جناب ذاکر آل محمد ملک مختار حسین کھوکھر صاحب ذکر امیر المومنین علیہ السلام کی سعادت حاصل فرمائیں گے. ان سے پہلے مختصر وقت کے لیے ذاکر آل محمد جناب نیاز حسین جویا صاحب آف دور ہے باپ. سلامت پڑھو سلامت سلامت پڑھنا این عبادت ہے, بلند آواز پر سلامت تمام سادات و مومنین نو عید غدیر اور مولد تاج پوشی دی مبارک سلامت بلند آواز سارے میرے آقا علی دی بیعت پہ کرے دین بخیر بخیر دے نعرے پہ لگ دین سلیمان ٹردویا ایک بندے دے کولا کے موڑا ہلا کے آتا ہے نہ یہاں سانپ کا ڈر ہے کڑا خیال میرے پاس ہوئے نہ یہاں سانپ کا ڈر ہے نہ غمِ قیدم ہے ہوش پھر آپ کا معلوم نہیں کیوں گم ہے نہ یہاں سانپ کا ڈر ہے نغم قیدم ہے ہوش پھر آپ کا معلوم نہیں کیوں گم ہے سوچئے زور سے چلا کے نہ بخل کہنا اسے غار نہ سمجھیں یہ قدیر خم ہے ہاتھ بلند کر کے زندہ سلامت رہو صحبت گل میں اگر خار کلی بن جاتے صحبت گل میں اگر خار کلی بن جاتے خائن و غاسق و غدار ولی بن جاتے خائن و غاسق و غدار ولی بن جاتے اگر نہ فرماتے نبی فہذا علی مولا نہ جانے پھر کتنے ہی اغیار علی بن جاتے علی مولا جنہیں اہتمام کیتا ہے اس کانفرنس کا مولا انہوں نے یہ اہتمام اپنی بارگاہ چ منظور و مقبول فرما دے اور مولا انہوں نے طاقت دے کہ صرف اتنے نہیں ختم ہونا ہر ضلع ہر تحصیل ہر شہر دے وچ ولایت علی کانفرنس ہوئے ٹھیک ہے نا اور ہونی چاہیے یہ ساری ضرورت ہے اس وجہ تو کہ علی کے در پہ موالی سلام کرتے ہیں علی کے در پہ موالی سلام کرتے ہیں فرشتے بن کے سوالی سلام کرتے ہیں ابو الحسن کو تیرا نہ چکنا ہی بہتر ہے کیوں علی کو صرف حلالی سلام کرتے ہیں شاید تیرا یہ سانس کہیں آخری نہ ہو ملک الزاکرین ملک مختار حسین کھوکھر صاحب یہ سوچنا ہی Oh,
دست دعا برای حجت قرآن اللہ بارے دیگر سلوان جی میں جشن سونا ہے جی میں وارث سونا ہے سونی زبان نال سونی سب نعرہ تکبیر اللہ اکبر زندہ و خوش رہو سب بولو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام سب بولو نعرہ حیدری یا علی مشکل خوشحالی صلوات سارے پڑھو میرے بادشاہ دیا جشن غدیر دی مبارک ہو ولایت علی کانفرنس دی شرکت امام حسین کو نصیب تواڈے ویڑے وستے رہو تواڈے گھر وستے رہو تواڈی اولاد نو اللہ نیک بنا لے بانیاں نے کانفرنس نو مولا وستہ رکھے محمد علی دے پتراں دے شہر ہون میاں محمد علی نے گیا نا اللہ اس دی زندگی دراز فرماوے باقی شرکاں نو مولا سلامت رکھے تمام حضرات دا پڑھیا بابا میں عقیل دے مولا عبادت بس ایک قصیدہ مہمانوں کو وقت دیواں نام تا علی ہے لقب بو تراب ہے نام تا علی ہے لقب بو تراب ہے زوار ہر کہیں دی سمجھ چ اعراض آ نہیں سکدا سجدے گاہ نماز چ آ گئی ہے بل علی دا نام کیوں نماز چ آ نہیں سکدا اساں ہر ویلے علی علی بولنا کدی کس رنگ وچ وی نے ڈولنا اساں ہر ویلے علی علی بولنا کدی کس رنگ وچ وی نے ڈولنا اساں ہر ویلے علی علی بولنا کدی کس رنگ وچ وی نے ڈولنا اساں ہر ویلے علی علی بولنا کدی کس رنگ وچ دشمن علی دا اے گولنا اے سہر وچ علی علی بولنا غازی لنگلا وے تسا جی او تواڈے بچ رہی چھ پیپر نا ایک لکھ کئی ہزار حاجیاں نوں نال لا کے کون کرا کے کفن پوا کے حجر اسود دے بوسے لوا کے طواف کرا کے تری شیطاناں نوں بٹیاں نال کٹا کے نال لا کے خمے غدیر دے میدان تے آ کے جھاڑی بتڑی صاف کرا کے پلانا دا ممبر بنا کے علی دا بازو نپ کے دکھا کے من کن تو مولا فرما کے نبی کیا کیا ہے جنہ جنہ میں
ਬੋਲਾ ਉਹਦਾ ਉਹਦਾ ਗਲੀ ਬੋਲਾ ਕਿਹੜਾ ਜਾਣ ਕੇ ਬੁਲਾਵੇ ਉਹਦੀ ਅੰਮਾ ਵਿੱਚ ਰੋਲਾ।